की जिम्मेदारी। अल्लाह सुब्हाना ताला ने औरत की जुबान में जो तासीर रखी है, जो ताकत, जो सलाहियत अल्लाह ने औरत की जुबान में रखी है, मैं नहीं समझती कि किसी और की जुबान में अल्लाह ने वो तासीर रखी होगी। क्योंकि एक मर्द सबसे ज्यादा किसकी बातों पर जल्दी असर लेता है? एक औरत की जुबान पर। मेरी बहनों, इसका अंदाजा इस बात से लगाइए, उसको पूरे माहौल में, पूरे माशरे में टेंशन लगी हुई है। बाहर जाता है तो उन्हों मिलते टेंशन देते, इन्हों मिलते टेंशन देते, लेकिन जब वो घर आता है बीवी उसको कहती है कि आप फिक्र ना करें, इंशाअल्लाह सब अच्छा होगा। तो मुझे बताइए, क्या उस शौहर का टेंशन बाकी रहेगा? जी नहीं रहेगा। क्योंकि उसके घर से उसको, उसकी बीवी जो सुकून मिलता है उसको, उसके बातों से उसका जो असर उस मर्द पर होता है, मेरी माँ और बहनों, पूरा माहौल, पूरे माशरे में उसको टेंशन हो, लेकिन अगर उसकी बीवी उसको सुकून की बात करे तो उसका पूरा टेंशन सर से हट जाता है। गौर करिए। आइए हम मिसालें कुछ देखते हैं कि एक बीवी होने की हैसियत से हमारी क्या क्या जिम्मेदारियां हैं। हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब उनको 40 साल की उम्र में नबी बनाया गया, जब वो गारे हिरा से लौट कर तेजी से दौड़कर हमारी अम्मी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास आए, जब सबसे पहले कुरान की आयतें जब नाजिल हुई, मेरी माँ और बहनों, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानी फितरत के मुताबिक बहुत डरे हुए थे और खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को कह रहे थे कि ए खदीजा, मुझे ऐसा लगता है कि गोया मैं हलाक हो जाऊंगा, गोया मैं मर जाऊंगा, गोया मैं ज़ाय हो जाऊंगा। तो देखिए मेरी माँ और बहनों, एक औरत की हिम्मत, उसके अल्फाज कितनी ताकत देती है एक शौहर को, एक मर्द को। हमारी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा जब ये बात सुनती है तो क्या कहती है? ऐ मेरे प्यारे शौहर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों की मदद करते हैं, आप यतीमों, बेवाओं, बेसहारों का सहारा बनते हैं, आप उन लोगों की मदद करते हैं, यकीनन अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा। गौर करिए, कैसे हालात में हमारी अम्मी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अल्लाह के रसूल का साथ दिया। एक बीवी होने की हैसियत से, जिस वक्त पूरा मक्का अल्लाह के रसूल के खिलाफ हो चुका, जब पूरे मक्के के लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें रचने लगे, और उस वक्त साथ कौन है? अम्मी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा। मेरी बहनों, गौर करो, अगर कोई शौहर तौहीद पर आता है, सही अकीदे पर आता है और घर जाकर कहता है कि मुझे इस कुरान और हदीस का इल्म हो गया, सही अकीदे का इल्म हो गया, तो औरतें उसका साथ देने के बजाय क्या कहती है? क्या कहती है? तुम्हारे मालूमात तुम्हारे पास रखो, तुम्हारा अकीदा तुम्हारे पास रखो, हम हमारे अम्मी से जो सीख के आए ना वही करेंगे। अल्लाह अकबर। एक बीवी होने की हैसियत से अपनी जिम्मेदारी को अदा कीजिए मेरी माँ और बहनों। खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा वो बेहतरीन, सबसे बेहतरीन बीवी है मेरी माँ और बहनों, जिनकी अपने शौहर को हिम्मत अफजाई करना, उनकी खिदमत करना, उस वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला, जो पूरे कायनात का रब्बुल आलमीन है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस हमारी खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा को सलाम भेजा। गौर करिए, एक बीवी मेरी माँ और बहनों, एक बीवी का मुकाम इस्लाम में बड़ा बेहतरीन मुकाम है, उसकी जिम्मेदारियां भी बड़ी अहम है मेरी माँ और बहनों। उसके बाद आइए एक और ऐसी ही बीवी की हम के ताल्लुक से हम लोग सुनते हैं, उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो अभी अभी हमने कहा औलाद के ताल्लुक से, जब मैंने अभी आपको बताया, यही हमारी उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अन्हा, जिनके शौहर का इंतकाल हो चुका था, यानी मलिक का इंतकाल हो चुका था, तो उस वक्त मक्के का सबसे खूबसूरत तरीन इंसान, सबसे ज़हीन इंसान, सबसे मालदार इंसान हमारी उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास निकाह का पैगाम लेकर आते हैं। जानते हैं वो कौन है? अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु। ये अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो अभी इस्लाम कबूल नहीं करे थे, जिनको अभी इस्लाम की और ईमान की दौलत अभी उनको नहीं मिली थी, वो उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास जाते हैं। ऐ उम्मे सुलैम, तू तो जानती है कि मैं मक्के का सबसे खूबसूरत तरीन इंसान हूँ, मालदार इंसान हूँ, ज़हीन इंसान हूँ, खूब मेरे पास माल और दौलत है, मैं तुझको निकाह का पैगाम तेरे सामने पेश करता हूँ। मेरी माँ और बहनों, अल्लाह के लिए अपने ईमान को हमारी उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरह मजबूत कर लीजिए। सुनिए क्या जवाब देती है हमारी उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा।
مال ہے، دولت ہے، عزت ہے، شہرت ہے، مقام بھی مل سکتا ہے، لیکن جانتی ہے جواب کیا دیتی ہے ہماری ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا؟ کہتی ہے اے ابو طلحہ میں تم سے نکاح نہیں کر سکتی، حالانکہ تمہارے نکاح کا پیغام کوئی جھٹلا نہیں سکتا، لیکن میں تم سے نکاح نہیں کر سکتی۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ وجہ کیا ہے، تم مجھ سے کیوں نکاح نہیں کرنا چاہتی؟ اللہ اکبر، قربان جائیے ہماری ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ پر۔ کاش کہ آج کی ہر مسلمان عورت، ہر مسلمان نوجوان لڑکی اس جملوں کو اپنے زبان پہ ہمیشہ کے لیے لا لیتی، ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں بٹھا لیتی۔ کیا کہتی ہے؟ اے ابو طلحہ میں مومنہ ہوں، میں مسلمان ہوں اور تم ایک کافر ہو، لہٰذا تمہارا میرا نکاح نہیں ہو سکتا، میں تم سے نکاح نہیں کر سکتی۔ غور کریے، آج ہمارے بہت سارے مسلمان ماؤں کی یہ شکایت ہے، بہنوں کی یہ شکایت ہے، بھائیوں کی یہ شکایت ہے کہ وہ اپنے بیٹیوں کے لیے، وہ اپنے بیٹوں کے لیے دیندار لڑکیوں کو ڈھونڈتے ہیں، لیکن ان کو دیندار لڑکیاں نہیں ملتی۔ یہ شکایت ہے میری بہنوں، یہ شکایت ہماری ایمان کی کمزوری کی وجہ سے ہے۔ اگر ہمارا ایمان ہماری ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح مضبوط ہوتا تو ہم کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے انسان ہمارے سامنے لا کر پیش کر دیتے۔ غور کریے انہوں نے کس چیز کو اہمیت دی۔ دولت آج کیا کر رہے ہیں؟ آج دینداری کے مقابلے میں دولت کو فروغ دے رہے ہیں۔ کسی کے پاس اگر دولت ہے، لڑکے کو علم نہیں ہے، اس قرآن کا علم نہیں ہے، کوئی بات نہیں۔ لڑکے کو اللہ کے بارے میں کیا پتا؟ نہیں پتا، کچھ بھی نہیں پتا، کوئی بات نہیں۔ لڑکا سیٹلڈ ہے، اچھا مالدار ہے، اچھی دولت ہے، اچھے خاندان کا ہے، تو ختم، بیٹیوں کو اٹھا رہے ہیں اور دے رہے ہیں، ان کا نکاح کرا دے رہے ہیں۔ غور کریے میری ماں اور بہنوں، جبکہ وہ لڑکا شرک اور بدعات میں ڈوبا ہوا ہے، یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ لڑکے کے پاس کتنی توحید ہے، کیا اس کے گھر میں شرک ہے یا نہیں۔ غور کریے، یہ ہماری ایمان کی کمزوری ہے، یہ ہماری زبان کے جھوٹے الفاظ ہے کہ ہم دینداری کو ڈھونڈ رہے ہیں لیکن ہم کو دینداری نہیں مل رہی۔ اگر آپ اللہ سے دعا کریں گے، اس طریقے سے ایمان کو مضبوط کریں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہماری مدد ضرور کرے گا انشاءاللہ۔ اسی واقعے سے ایک اور بات بھی ہم کو ملتی ہے میری ماں اور بہنوں۔ جب ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نے یہ جواب دیا تو ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ میں پڑ گئے، ارے واقعی اسلام ایک سچا مذہب ہے، اور وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر، جب اسلام قبول کر لیتے ہیں تو پھر ان دونوں کا نکاح ہو جاتا ہے۔ اس سے ایک اور نقطہ ہم لوگوں کے لیے نکلتا ہے۔ آج میری ماں اور بہنوں، ہماری بہت ساری مسلمان مائیں اور بہنیں، بہت ساری ہماری مسلمان لڑکیاں غیروں کے ساتھ محبت کے نام پر ان کے نکاح میں چلی جا رہی ہے، ان سے میرج کر رہی ہے، ان سے شادیاں کر رہی ہے، جبکہ یہاں غور کریے ہماری ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بنیاد پر اس رشتے کو ٹھکرا رہی تھی کہ وہ کافر ہے، اور آج کی ہماری مسلمان لڑکیاں محبت اور عشق کے نام پر اس دین اسلام کو چھوڑتی جا رہی ہے۔ اللہ اکبر، کیا آج آپ نہیں دیکھ رہے؟ فیس بک پر دیکھ لیجئے، یوٹیوب پر دیکھ لیجئے، آپ واٹس ایپ پر دیکھ لیجئے، دن بدن ہم کو یہ نیوز آتی جا رہی ہے۔ آپ اخبارات کا مطالعہ کریے میری ماں اور بہنوں، نہ جانے کتنی ہماری مسلمان لڑکیاں مرتد ہو چکی ہے، نہ جانے کتنی ہماری مسلمان لڑکیاں اسلام کو چھوڑ بیٹھی ہے۔ ہمارے لیے ہماری ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بہترین اسوہ ہے میری بہنوں، ایک بہترین نمونہ ہے۔ ہم کو دیکھنا ہے کہ کیسے انہوں نے ابو طلحہ کو اسلام میں پیش کیا۔ غور کریے، یہ ایک بیوی میری ماں اور بہنوں ایک شوہر کو اسلام کی آغوش میں لے کر آ گئی۔ اللہ اکبر، کیا ہم آج بیوی ہونے کی حیثیت سے، شوہر اگر نماز کو نہیں جاتا تو کیا ہم جس طریقے سے ریکویسٹ کرتی ہے اپنی دوسری ضروریات کے لیے، کیا اسی طریقے سے ہم ہمارے شوہر کو نماز کے لیے تیار نہیں کر سکتی؟ بولیے میری ماں اور بہنوں، اگر ہمارا شوہر اس دین سے دور ہے، اس قرآن سے دور ہے، تو ایک بیوی کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اس قرآن کے قریب لائیں، اس قرآن سے اس کے رشتے کو مضبوط کر لیں۔ ایک بیوی کی ذمہ داری ہے میری ماں اور بہنوں، اللہ کے لیے بیوی ہونے کی ذمہ داری کو نبھائیے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بیٹی ہونے کی ذمہ داری کیا ہے۔ ایک بیٹی ہونے کی بھی بڑی اہم ذمہ داری ہے۔ آپ غور کریے، ماحول اور معاشرے میں ایک باپ اپنی بیٹی کی باتوں پر زیادہ اثر انداز ہوتا ہے یا پھر اپنے بیٹے کی باتوں پر اب زیادہ اثر انداز ہوتا ہے؟ جی جواب دیجئے۔
بیٹیوں کی باتوں پر زیادہ اثر انداز ہوتا ہے نا باپ. میری بہنوں، اللہ کے لیے اس طاقت کا استعمال کرو. جو تاثیر اللہ نے ہم کو دی ہے اس کا استعمال کریے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یقیناً باپ کے دلوں میں بیٹوں سے زیادہ بیٹیوں کی محبت ڈال رکھی ہے، اور یہ محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے چلتی آ رہی ہے. یقیناً